آپ حضرت دیکھ رہے ہیں ممبر پاک مصطفیٰ پر تشریف فرما خطیب ہندوستان حضرت اللہ ناظم نظام منظری ممبر پاک پر تشریف فرما ہے آپ حضرت کے چہرے کی زیارت کیجئے تڑپ کے بولیں سبحان اللہ اور محبت سے بولیں سبحان اللہ میرے آقا کی عظمت پر وہی قربان ہوتے ہیں میرے آقا کی عظمت پر وہی قربان ہوتے ہیں جو انسانوں میں اچھی نسل کے انسان ہوتے ہیں تڑپ کے بولیں سبحان اللہ علماء اکرام کی توجہ چاہوں گا کہ میرے آقا کی عظمت پر وہی قربان ہوتے ہیں میرے آقا کی عظمت پر وہی قربان ہوتے ہیں جو انسانوں میں اچھی نسل کے انسان ہوتے ہیں جو دشمن ہیں نبی کے ان سے فادر نہیں مت پوچھو وہ ایسی نظم ہیں جس کے کئی عنوان ہوتے ہیں جس کے کئی عنوان ہوتے ہیں درود پاک پڑھیں اللہم صلی اللہ سیدنا و شفینا و نبینا مولانا محمد بارک و سلیم صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرات محترم درود پاک کو کہا جاتا کچھ حضرات خاموش رہتے ہیں درود پاک کو کہا جاتا ہے کچھ حضرات خاموش رہتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ درود پاک یاد نہیں جو حضرات خاموش رہتے ہیں میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ اتنا ضرور چھوٹا درود پاک ہے مگر بڑا درود پاک بھی یاد کرنا چاہیے نماز والی درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں اللہم صلی اللہم بارک یہ تو آج یاد ہوتی ہے محبت سے والے سبحان اللہ صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی یہ سن سن کے دلشاد ہوتا رہے گا صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی یہ سن سن کے دلشاد ہوتا رہے گا خدا سب سنیوں کو آباد رکھے ارے نبی کا میلاد ہوتا رہے گا ماشاءاللہ خطیب ہندوستان حضرت مولانا ناظم نظام منظری ہنڈوٹو سے نواز رہے آپ ذات ہنڈو سے نوازی کے تڑپ کے بولے سبحان اللہ درود پاک کے تحفے سے کام لیتا ہے درود پاک کے تحفے سے کام لیتا ہے خدا جب اپنے محمد کا نام لیتا ہے درود پاک کے تحفے سے کام لیتا ہے خدا جب اپنے محمد کا نام لیتا ہے پڑھو درود گناہوں کو بخشوارا لو پڑھو درود گناہوں کو بخشوارا لو یہ وہ نام ہے جو گردوں کو تھام لیتا ہے یہ وہ نام ہے جو گردوں کو تھام لیتا ہے جو یہ خالی کرسیاں ہیں تھوڑا تھوڑا قریب ہو کر بیٹھ جائیں آ جائیے بلکل مل کر بیٹھئے گا ماشاءاللہ حضرت کا خطاب بہت اچھا خطاب ہوتا ہے بلکل مل کر بیٹھئے گا آگا آ جائیے آپ ہی سے کہہ رہا ہوں بلکل مل کر بیٹھئے گا یہ جو خالی جگہیں سے کرسیاں یہ پھر کر لیجئے گا حضرات محترم میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ حضرت حضرت علی سے کتنی محبت رکھتے ہیں ہاتھوں کو اٹھا کے لہرا کے مسکرا کے بولے علی علی من کنتو مولا اگر اللہ نے ہاتھ دیئے ہاتھ سلامت ہے تو ہاتھوں کو اٹھا کے لہرا کے مسکرا کے بولے من کنتو مولا آپ حضرت علی علی بولے من کنتو مولا من کنتو مولا من کنتو مولا صدیق کنارا صدیق کنارا فاروق کنارا عثمہ کنارا حیدر کا نعرہ من کنتو مولا من کنتو مولا شکستہ ہاتھ پیروں میں بھی طاقت آئی جاتی ہے شکستہ ہاتھ پیروں میں بھی طاقت آئی جاتی ہے علی کا نام لیتے ہیں تو ہمت آئی جاتی ہے علی کے ذکر کو میں نے قیامت کہہ دیا تو کیا ارے علی جس جنگ میں آ جائیں قیامت آئی جاتی ہے وقت قلت ہے لیجی حضرات خطیب ہندوستان حضرت مولانا ناظم نظام منظری کو پیش کر رہا ہوں بہت اچھے خطیب ہیں آگے سے پیچھے حضرات محترم چند شعر پڑھنے کے لیے مولانا حسیب الرحمن صاحب قبلہ مائک پر تشریف لا رہے ہیں محبت سے بولے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت شاعر اہل سنت جناب محترم شاعر اہل سنت جناب محترم حسیب الرحمن صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت